حسم اللّہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علیہ و بارک وسلم آج کا ہمارا موضوع ان غمگین ایام کی مناسبت سے ہے میری مراد محرم الحرام سے ہے یہ مہینہ سال میں ایک ایسا مہینہ ہے جس کو حضرت امام حسین امام علی مقام کی نسبت سے ایک خاص مقام حاصل ہے اور اسلامی سال کا آغاز اسی ماہ سے ہوتا ہے یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام شہادت کے جام سے سرفراز ہوئے اور نہ صرف آپ شہید ہوئے بلکہ آپ کے ساتھ آپ کا پورا کنبا اللہ کی راہ میں قربان ہو گیا تاریخ کے اوراق کنگالنے پر ہمیں امام علی مقام امام حسین علیہ السلام پر کہ ایک تحریریں ملتی ہیں ہر ایک دل نے اپنے درد کے مطابق حضرت امام حسین علیہ السلام کا غم اپنے قلم سے رقم کیا خواہ و میر انیس ہوں مرزا غالب ہوں یا مرزا دبیر ہوں ہر ایک نے اپنی استطاعت کے مطابق آپ علیہ السلام پر سلام بھیجا مگر جو غم اور پیغام اقبال اپنی تصنیف رموزے بے خودی میں بیان فرماتے ہیں وہ دوسرے شعرا اور تاریخ دانوں سے ذرا ہٹ کر ہے اقبال اپنے تمام تر شعری مجموعوں میں خود کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل کا فقیر لکھتے ہیں اور یہی اپنا تعارف پیش کرتے ہیں لہذا رموز بے خودی میں اقبال واقعہ کر بلا پر ایک الگ نظریہ پیش فرماتے ہیں اقبال کی نظر چونکہ حق باری تالا اور اس کی حکمتوں سے جڑی ہوئی تھی لہذا وہ واقعہ کربلا پر ایک الگ زاویے سے روشنی ڈالتے ہیں آج ہم اسی زاویے کو آپ احباب کے سامنے رکھیں گے تو ایک بار موزے بے خودی میں کچھ ان اشار سے حضرت امام علی مقام پر سلام پیش فرماتے ہیں لکھتے ہیں کہ شنید شنیدستی کے ہنگامے نبرد شنیدستی شنیست ہنگام ن برد عشق با باقل حوص پر ورچ کرد اب اس شیر میں اقبال دو شخصیات کا ذکر فرما رہے ہیں ایک امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام ہے اور دوسری جانب یزید لائن ہے اقبال امام علی مقام کو عشق سے تشبیح دے رہے ہیں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام سراپا عشق ہیں اور اللہ کا عشق ان کے دل میں برا ہوا ہے جبکہ دوسری جانب یزید لین ہے جس کی راہبر اس کی عقل ہے اقبال یزید کو عقل سے تشبیح دیتے ہیں اور سننے والوں کو کہتے ہیں کہ اے سامعین کیا تم نے نہیں دیکھا کہ میدان کربلا میں شک الٰہی نے حوص پرور عقل کا کیا حال کیا اے سننے والے اے دیکھنے والے کیا تو نہیں دیکھا امام حسین علیہ السلام جو سراپا عشق تھے وہ یزید لائن کی فوج کے ساتھ کس طرح تن تنہا لڑے تو دوسرے شعر میں فرماتے ہیں اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر زبہم عظیم مامد پسر اب اس شعر میں اقبال فرماتے ہیں کہ اللہ اللہ با بسم اللہ پیدر یعنی اے امام حسین علیہ السلام آپ کی کیا ہی شان ہے آپ اس عظیم ہستی کے بیٹے ہیں کہ جن کی مثال بسم اللہ میں بے کے نقطے کسی ہے میری مراد حضرت علی علیہ السلام سے ہے جبکہ دوسرے شعر میں فرماتے ہیں مانی عظیب عظیم آمد پسر اور امام حسین علیہ السلام کو زبہم عظیم سے تشبیح دے رہے ہیں فرماتے ہیں کہ بیٹا باپ کا یہ مرتبہ ہے اور بیٹا زبہ عظیم کے مقام پر فائز ہے پھر فرماتے ہیں بہریاں شہزادہ خیر الملل دو ختم المرسلی نعم الجمل فرماتے ہیں کہ آپ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں اور آپ جنتی شہزادے ہیں اور آپ کی سواری ختم المرسلی خاتم النبیی کے دوشے مبارک تھے آپ ان پہ سوار ہوا کرتے تھے پھر فرماتے ہیں سرخ رو عشق ویور از خون او شوق یہ ای مصرہ از مضمون او شوق یہ ای مصرہ از مضمون او فرماتے ہیں کہ غیور عشق آپ کے خون سے سرخ ہوا اور عشق کے مضمون میں جو رنگ ہیں وہ اسی واقعہ کربلا کی وجہ سے ہے پھر لکھتے ہیں درمیان امت کی ماں جناب ہم چوہر فے کل در کتاب فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا مقام امت کے درمیان اس طرح ہے کہ جیسے ساتویں آسماں پر کوئی ستارہ چمک رہا ہو اور جو مقام قرآن پاک میں کل ہو اللہ کو ہے وہی مقام آپ کو اس امت کے درمیان ملا ہے لکھتے ہیں موسا فربیر وزید ایند و قوت از حیات ایند دو قوت از حیات, آیت پدید این دو قوت از حیات آیت پدید فرماتے ہیں کہ ہم ازل سے دیکھ رہے ہیں کہ جہاں بھی کوئی موسیٰ پیدا ہوا وہاں فرعون بھی پیدا ہوا مگر جیت ہمیشہ حق کی ہوئی اسی طرح حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام جو سراپا حق تھے ان کے مقابلے میں یزید لائن جو باطل پر تھا کھڑا ہوا مگر صفحہ ہستی سے اس کا نام مٹا دیا گیا یہ لکھتے ہیں زندہ حق از قوت شبیری باطل آخر داغ حسرت میری باطل آخر داغ حسرت میری فرماتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا نام آج بھی زندہ ہے کیونکہ آپ قوت حق سے سرفراز تھے جبکہ یزید لائن جو باطل پر تھا اور افسوس اور نا امیدی کا نشاں تھا وہ نشاں آج کہیں بھی باقی نہیں چون خلافت رشتہ از طرح زہر اندر کام ریخت پوری اطرا زہر اندر کام ریخت بال فرماتے ہیں کہ جب خلافت نے اپنا رشتہ قرآن پاک سے توڑ لیا تو وہی ملت جو نور الٰہی میں چل رہی تھی اندھیروں میں بٹکنے لگی اقبال واقعہ کربلا سے پہلے کی منظر کشی فرما رہے ہیں اس کے بعد لکھتے ہیں خاص در قدم تو اقبال فرماتے ہیں اس وقت حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام اس طرح میدان کارزار میں کھڑے ہوئے کہ جس طرح قبلہ کی جانب سے کوئی بارش سے برا ہوا بادل اٹھتا ہے امام حسین علیہ السلام کو اقبال اسی بادل سے تشبیح دے رہے ہیں بر زمین کر بلا بار اور عید و, و رفت فرماتے ہیں کہ وہ بادل میدان کربلا میں برسا اور آگے نکل گیا ایک ویرانے کو بہت سے پھول بخش کر شہادتوں کے پھول بخش کر اور ویرانے کو گلستان بنا کر آگے بڑھ گیا تا قیامت کتا استبداد کرد موج خون چمن اے فرماتے ہیں کہ آپ نے قیامت تک کے لیے ظلم کی جڑیں کاٹ دی اور وہ سر جو حق باری تالا کے خلاف اٹھ رہا تھا اس کو تن سے جدا کر دیا اور ایک نیا چمن ایجاد کیا ڈر حق در خاک الہ گردی داست فرماتے ہیں کہ حق کی خاطر آپ خاک و خون میں لوٹے اور اسلام کی ایک نئی عمارت قائم کی جس کی بنیاد آپ علیہ السلام تھے سلطنت خود نہ کر دے باچنی سمانے سفر بال فرماتے ہیں کہ حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام کا مقصد اگر سلطنت حاصل کرنا ہوتا تو تھوڑے سامان کے ساتھ سفر نہ فرماتے اقبال ان کوفہ کے مسافروں کی جانب اشارہ فرما رہے ہیں جو صرف اور صرف حق باری تالا اور اپنے نانا کے دین کو بچانے کے لیے گھروں سے نکلے تھے وہ بہتر کا قافلہ جو صرف اور صرف حق کی خاطر نہ سفر تھا اقبال اس کی جانب اشارہ فرما رہے ہیں دشمنا چورے گے صحرا لاتو دوستانے ہم عدد فرماتے ہیں کہ آپ کے دشمن صحرا میں موجود ریت کی طرح بہت زیادہ تھے اور اس کے ذروں کی طرح اس کی تعداد بہت زیادہ تھی جبکہ آپ کی تعداد صرف اور صرف بہتر تھی آپ کا قافلہ بہتر افراد پر مشتمل تھا پھر فرماتے ہیں سیب ابراہیم و اسماعیل بود یعنی اجمال بود کہ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تفصیل ہیں آپ ان کا راز ہیں اور ان کی قربانی کی اصل تشریح ہیں زم اونچوں کو سارا استوار پائے دار و تند سیر و کامگار فرماتے ہیں آپ کے ارادے پہاڑوں کی طرح مضبوط تھے اور آپ کے ارادے پائے دار تیز تر اور کامیاب تھے جبکہ دشمن کے ارادے ناکام کمزور اور ناتماں تھے پھر لکھتے ہیں تیز بہرے عزت استوبس بخش دے حفظِ آئین استوبس فرماتے ہیں تلوار تو بس دین اسلام کی عزت کی حفاظت کے لیے ہے تلوار کا مقصد تو بس آئین اسلام کی حفاظت ہے ما سوا اللہ مسلمہ بندہ نیست پیش سرش نیست فرماتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ مسلمان کسی کی بندگی نہیں کرتا اور کسی فرعون کے سامنے اپنا سر جھکنے نہیں دیتا خونے وہ تفسیر کرد بلتے خوابی دورا بے دور کرد بال فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا خون اسی راز کی تفسیر کر گیا یہ راز کون سا راز ہے لا الہ الا اللہ کہ نہیں کچھ موجود مگر اللہ بال فرماتے ہیں امام علی مقام اسی نقطے کی تفسیر فرما گئے اور اپنے خون شہادت کے ذریعے اسی کی تشریح کر گئے منت خوابیدار بیدار کر اور آپ کے اس واقعہ کربلا کے بعد وہ ملت جو خوابیدہ تھی بے ہوش تھی اور سوئی ہوئی تھی اس کو بیدار کر دیا اس کو خواب غفلت سے اٹھا دیا بے ارباب باطل خون کشید فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی تلوار جب آپ نے میاں سے باہر نکالی تو باطل کی رگوں سے خون بہ نکلا اقبال آپ کی تلوار کو اس تیگے لا الہ سے تشبیح دے رہے ہیں جو تیگے ذوالفکار بھی ہے جو تیگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے نقش بر صحرا نویشت ستر عنوان بال برماتے ہیں کہ آپ نے صحرا کی تپتی ہوئی ریت پر لا الہ الا اللہ کا نقش لکھ دیا اور یہی نقش ہماری نجات کا عنوان بنا رمز قرآن از حسین اموختیم زیاد شیعو شولہا اندوختیم زیاد شیعو شولہا اندوختیم فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کے سرار و رموز حضرت امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے سیکھے ہیں اور ان کی برکتی ہوئی عشق کی آگ سے ہم نے ازادی کے شولے اکٹھے کیے ہیں شوکتے شامو فر بغداد رفت ستمتے گرناتا ہم از یاد رفت فرماتے ہیں کہ ملک شام کی شان و شوکت اور ملک بغداد کا روب و دب دبا میری سوچ سے جاتا رہا جبکہ غرناتا کی عظمت کا بھی اب کوئی نشان باقی نہیں تو زخم اش ہنوز تاز از تقبیر ہوں ہنوز فرماتے ہیں کہ ابھی تک ہماری زندگی کا ساز ان کے مذراب سے لرزا ہے جبکہ ابھی تک ہمارا ایمان ان کی تکبیر سے تازہ ہے اور آخری شیر میں اقبال فرماتے ہیں اے سبا اے پہ گاں اے سبا اے دور افتاد گاں اشک ماں برخا کے پاکے اور سان اشک ماں برخا کے پاکے اور سان فرماتے ہیں باد سبا دور بسنے والوں کا پیغام لے جانے والی ماری آنکھوں سے بہنے والے یہ اشک آپ علیہ السلام کی تربت تک پہنچا دے تاکہ ہمارا نام بھی ان کے در کے فقیروں میں لکھا جائے